جناب اے غلام قاسم حاجی پور دا اے عمران پہلوان نور پور دا کشتی اوے جنہ من تو گڈا سے گیا ہن سب کون ہے میں بچے استاد منیر کو شادی کی جو ہو گئی ہے استاد ہمارا ذرا یہ کام پنچن جا ہے جتنے گلا کہیں کو اکھیں دے تازہ ترین اپلوڈز کی نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں۔